لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ان شاء اللہ تعالی اس نشست میں اللہ رب العالمین کی ایک عظیم صفت البغض اس سے متعلق پڑھیں گے. آج سے کم و بیش ایک سال قبل رجب کا مہینے میں, یہ جمعۃ الآخر کا مہینہ ہے, یہ ماہ رجب کی بات, پچھلے سال 1444 ہجری اور شمسی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ دسمبر ہے, تو اسی سال کا جو پہلا مہینہ ہے جنوری, اس میں ہوا تھا وہ درس. اللہ رب العالمین کی ایک صفت الحب والمحبہ, الحب والمحبہ, تو اللہ رب العالمین کی جو صفت ہے الحب والمحبہ, یہ اللہ رب العالمین کی یہ بھی ایک صفت ہے البغض. دونوں اپنے آپ میں صفات کمال, سبھی صفات اللہ رب العالمین کی صفات کمال ہیں. تو البغض سے متعلق انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے. البغض یہ اللہ رب العالمین کی یعنی الحب کی طرح صفات فعلیہ میں سے ہے, صفات خبریہ میں سے ہے. یہ کتاب و سنت سے ہی ہم کو یہ خبر ملتی ہے, اسی سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے. یعنی محض ایک معقول جو چیز ہوتی ہے, انسان عقلاً بہت ساری چیزیں سمجھتا ہے, یہ اس سے باہر کی چیز ہے. یہ کتاب و سنت سے ہمیں خبر ملتی ہے, اسی وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے صفات الخبریہ. احادیث صحیحہ سے ثابت ہے یہ اللہ رب العالمین کی صفت. بنیادی طور پر اس کا جو معنی ہے الحب, وہاں پر ہم نے جو تفصیلات بتائی ہیں اسی کی ضد ہے الحب, اس کی ضد ہے البغض. یعنی معجم مقاییس اللغہ جس کا ہم اکثر حوالہ دیتے رہتے ہیں, احمد بن فارس رحمہ اللہ نے کہا کہ الباء والغین والضاد, بغضا کا جو بنیادی معنی آپ نے جو بتایا, کہا کہ اصل صحیح يدل على خلاف الحب. الحب ہے یہ اس کا جو مطلب مخالف چیز ہے, یہ اس کی مخالف ہے, اس کا ضد ہے یہ. ابو منصور الازہری رحمہ اللہ الحربی, حرات کہیں آپ, آج افغانستان میں آتا ہے وہ, آپ کے معاصر ہیں, مطلب وہ جو مقاییس اللغہ کے جو مصنف ہیں, مطلب یہ سب ہم معاصر لوگ ہیں. آپ کی جو معجم ہے ہمارے پاس ہے الحمدللہ, وہ بھی معجم تہذیب اللغہ, اس میں آپ جو اکثر لیث ابن المظفر الکنانی کا جو حوالہ دیتے رہتے ہیں, جو خلیل ابن احمد الفراہید رحمہ اللہ کے اصحاب اور آپ کے تلامذہ میں سے ہیں, تو ان کے حوالے سے بھی یہی بات لکھا انہوں نے کہ جو ہے یہ جو البغض ہے, کہا کہ نقیض الحب. البغض کیا ہے؟ نقیض الحب. بات واضح ہو گئی؟ تو یہ تو ایک بالکل سیدھے سادھے انداز میں مانا ہے الحب میں, ہم نے بہت ساری تفصیلات بھی بتائی ہیں. رہا مسئلہ دلائل کی, اگر ہم بات کریں تو میں دو حدیثیں آپ کو سناتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الحب کو بیان کرتے ہوئے ہم نے ایک حدیث بیان کی تھی, جو حدیث کے متفق علیہ ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث, صحیح بخاری کی کتاب الادب میں ہے, اور صحیح مطلب دونوں میں کتاب الادب ہے, البتہ صحیح مسلم میں جو ہے وہ کتاب الادب کی بجائے کتاب البر والصلہ والآداب اس نام سے کتاب ہے. صحیح بخاری میں جو کتاب ہے وہ کتاب الادب ہے, بہت بڑی کتاب ہے, لیکن اس کا ایک بڑا حصہ, اس کا جو آغاز ہے بعض نسخوں میں, اس میں بھی جو ہے مطلب کتاب البر والصلہ لکھا ہوا ہے, ابن بطال رحمہ اللہ کے شرح میں تو وہی نام ہے. بہرحال یہ متفق علیہ روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث. لیکن غور طلب بات کیا ہے کہ آج سے ایک سال قبل جو ہم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے صفات الحب پر جب ہم درج دیے تھے, تو یہ جو متفق علیہ حدیث ہے میں نے اس حدیث کو صحیح بخاری سے سنایا تھا, کتاب الادب سے, اور صحیح بخاری میں وہ جو حدیث ہے اس میں اللہ رب العالمین کی صفات الحب بیان ہوئی ہے, اور میں نے صحیح بخاری ہی کے حوالے سے بتایا تھا, یعنی تھی متفق علیہ حدیث لیکن میں نے کہا تھا کہ وہ لفظ للبخاری. لیکن آج کا جو درس ہے صفت البغض سے متعلق جب ہم گفتگو کر رہے ہیں, تو میں آپ کو یہی حدیث متفق علیہ صحیح مسلم سے سنا رہا ہوں, وہ لفظ لمسلم, اس لیے کہ البغض یہ جو صفت ہے وہ صحیح مسلم کی روایت میں ہے.
اچھا حدیث کیا ہے؟ حدیث واقعتاً جو ہے یعنی انسان کو جھنجھوڑ دینے والی ہے اور دل کی آنکھیں کھول دینے والی حدیث ہے. جس کسی کے اندر بھی شعور ہے وہ صاحب اللب ہے, دانش مند انسان ہے, نبیل ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا اس میں تقویٰ ہے, آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے, یہ جو حدیث ہے نا واقعتاً انسان کے اندر ایک معیار پیدا کر دیتی ہے کہ بھئی آپ کس رخ جا رہے ہیں, آپ کا معیار کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اذا احب عبدا دعا جبریل, جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو جبریل کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انی احب فلانا فاحبہ, میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی محبت کرو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جس طرح سے کہا نا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, آدم کے لیے سجدہ کرو, تو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے, فَسَجَدُوا عَلَى الْفَوْرِ, سجدے میں پڑ گئے. دیکھنا حرف الفا دیکھ رہے, فَسَجَدُوا تعقیب کے لیے. تو اس حدیث میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے جبریل سے کہیں گے عَلَى الْفَوْرِ اطاعت و فرما برداری, فَيُحِبُّهُ, عَلَى الْفَوْرِ محبت کرنا شروع کر دیں گے جبریل علیہ السلام اس بندے سے. اتنا ہی نہیں, جبریل علیہ السلام ثم ينادي فی اہل السماء, جو آسمانوں میں اللہ رب العالمین کی مخلوقات ہیں ان میں ندا لگائیں گے جبرائیل علیہ السلام اور کہیں گے کہ ان اللہ یحب فلانا فاحبوه, اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں لہٰذا تم سب اللہ کی اس بندے سے محبت کرو. سبحان اللہ, فیحب اہل السماء, آسمان میں اللہ کی جو مخلوقات ہیں جو ملائکہ ہیں سب اس سے محبت کرنے لگیں گے اس بندے سے. ثم یوضع له القبول فی الارض, پھر زمین میں اس کے لیے اللہ رب العالمین قبولیت لکھ دیتے ہیں. ظاہر بات ہے یہ محبت کس درجے کی ہوگی, کس بنیاد پر ہوگی, ایمان کی بنیاد پر, اللہ کی قربت کی بنیاد پر, تقوی کی بنیاد پر, دوسرا کوئی مطلب دوسرا کوئی معیار ہی نہیں ہے. اچھا یہ اس کے برخلاف اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذَا أَحَبْ وَإِذَا أَبْغَ, ایک تو محبت کی بات ہو گئی, وَإِذَا أَبْغَضَ عَبْدًا وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَبْغَضَ عَبْدًا, اللہ سبحانہ وتعالی جب کسی بندے سے بغض رکھتے ہیں, اللہ اکبر, یہ جو الحب ہے البغض ہے کما یلیق لشانی, جمیع الصفات پر جو گفتگو ہوتی ہے وہی بات, الحب کے لیے جو انسان کے جذبات بنتے ہیں, البغض جب کہتے ہیں تو انسان کو جو جذبات کا جو تصور ہمارے دل و دماغ میں آتا ہے وہ خالق کے لیے نہیں ہونا چاہیے. فلا تضرب للہ الامثال, تو اللہ سبحانہ وتعالی بھی بغض رکھتے ہیں کسی بندے سے اس کی نافرمانیوں کی وجہ سے, اس کے عاصی ہونے کی وجہ سے. اذا ابغض فلانا اذا ابغض عبدا, اللہ تعالی جب کسی بندے سے بغض رکھتے ہیں تو پھر دعا جبریل کو بلاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں انی ابغض فلانا فابغضہ, میں فلاں بندے سے بغض رکھتا ہوں تم بھی اسے بغض رکھو, میں فلاں بندے سے بغض رکھتا ہوں تم بھی اسے بغض رکھو, فیبغضہ, جبرائیل علیہ السلام علی الفور اس بندے سے بغض رکھتے ہیں. جبرائیل علیہ السلام بغض رکھتے ہیں کتنی بڑی بات ہے نا, بڑی بات نہیں ہے, لیکن اس سے کئی گنا بڑی بات بلکہ اصل بات یہ کہ اللہ بغض رکھتے ہیں نا. جبرائیل علیہ السلام بغض رکھتے ہیں بغض کسی سے بندے سے متعلق, یقیناً اس سے ایک تکلیف ہوتی ہے کہ میں جبرائیل علیہ السلام سے بغض رکھ رہے ہیں, لیکن وہ تو مخلوق ہے نا, بہرحال محترم ہستی ہیں, بہت بڑی مطلب بہت بڑا مقام ہے آپ کا, جو ملائکہ ہیں ان کے سردار ہیں, رئیس ہیں آپ, لیکن جب ایک جبرائیل کی, جب اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہمارے لیے معنی رکھتی ہے, بغض ہمارے لیے معنی رکھتا ہے, تو پھر رب ذوالجلال بھئی وہی تو اصل ہے نا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بغض رکھتے ہیں, اللہ کی فرما برداری بھی نہ ہو وہ بغض رکھ رہے ہیں, تو اصل کیا ہوا معاملہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ ہے. اب دیکھو اللہ تعالیٰ کی جو محترم مخلوق ہے آسمانوں میں ان میں ندا لگائیں گے جبرائیل علیہ السلام, ثم ينادي جبرائيل فی اہل السماء, آسمان میں اللہ کے جو مخلوقات ہیں ان میں ندا لگائیں گے
اور کہیں گے کہ ان اللہ ابغض فلانا فابغضوه، اللہ سبحانہ وتعالی فلا بندے سے بغض رکھتے ہیں، اب سب تم سب کے سب اللہ سے بغض رکھو، تم سب کے سب جو ہے مطلب یعنی اس بندے سے بغض رکھو اللہ کے خاطر، سب کے سب جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے اس حکم کی تعمیل میں مطلب اس بندے سے بغض رکھیں گے، فیبغضونہ، سب کے سب اس سے بغض کریں گے. پھر ثم توضع له البغضاء في الارض، پھر زمین میں اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے بندوں کے دلوں میں بغض رکھ دیں گے. پھر زمین میں اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے کے لیے بغض رکھ دیں گے. پھر جو اہل ایمان ہیں، اہل تقویٰ ہیں، اہل المغفرہ ہیں انشاءاللہ تعالی، جو اہل ایمان، وہ جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں اللہ رب العالمین کے دین کی خاطر اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کے منظار میں اسی پہلو سے دیکھ کر کے اس بندے سے بغض رکھیں گے. اللہ تعالیٰ اس کے لیے دل میں جگہ نہیں دے گی اس کے لیے. نصر اللہ العافیہ والسلام، کتنی بڑی بات ہے، اللہ اکبر. کوئی بندہ کسی سے محبت کر رہا ہے، کوئی بندہ کسی سے بغض رکھ رہا ہے، معیار اگر اس کے لیے دنیا ہے، معیار اس کی ذات ہے، اپنی شخصی ذات، اپنی شخصیت، اپنی ذات، معیار اس کے لیے کچھ ذاتی جھگڑے ہیں، معیار اس کے لیے کچھ زمینی مسائل ہیں، معیار اس کے لیے کچھ خاندانی مسائل ہیں، معیار اس کے لیے کچھ بات واضح ہو رہی ہے آپ کو، اپنے مزاج کی بات ہے کہ بھائی میں اس کو دیکھ نہیں پاتا ہوں، تو وہ کوئی معیار ہی نہیں. وہ اس سے انتہائی درجے کی محبت کرے، انتہائی درجے کی نفرت کرے. اگر اللہ کی ذات کی خاطر ہو، اللہ کے دین کے لیے ہو، پھر اس کا مطلب صحیح سمجھنا نہ چاہیے کہ اللہ کے دین کے لیے آپ کے لیے کسی کی محبت آ رہی ہے، اللہ کے دین کے لیے آپ کو کسی سے نفرت آ رہی ہے، یہ معیار ہے کوئی بھی شخص ہو. اب دیکھو یہ صورتحال ہوگی، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ وتعالی بغض رکھیں گے. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات فعلیہ میں سے ہے. ایک اور حدیث ہے، یہ جو حدیث میں نے آپ کو پیش کی تھی، یہ حدیث کراوی کون ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ایک تلمیذ ہیں ابو صالح سمان، وہ اس حدیث کراوی ہیں، مطلب ابو ہریرہ سے رضی اللہ عنہ. ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم کی، کتاب المساجد و مواضع السلام، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ایک تلمیذ ہیں، آپ کے موالی میں سے بھی ہیں، عبد الرحمن ابن مہران، جو صرف صحیح مسلم کی روات میں سے ہیں، جبکہ وہ ابو صالح جو ہے وہ تو صحیح ہیں کی روات میں سے. میں نے وہ حدیث صحیح مسلم کے طریق سے سنائی تھی نا ابھی اس سے پہلے. یہ حدیث صرف صحیح مسلم میں ہے. بہرحال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، بکرو، اچھا بیٹے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب البلاد الی اللہ، روئے زمین پر جتنی بھی جگہیں ہیں، جن جگہوں میں مساجد بنائی گئی ہیں، یا مستقبل میں بھی جن جن جگہوں پر مسجدیں بنائی جائیں گی، تو یہ جو جگہیں ہیں دیگر جگہوں کے مقابلے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ مطلب پسندیدہ جگہیں، وہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت جڑی ہوئی اس سے، اس کا مطلب صفت الحب دیکھ رہے ہیں. وہ کیا ہے؟ مساجد، و مساجد یذکر فیہا اسم اللہ کثیرا. اچھا اس کے برخلاف، وابغض البلاد الی اللہ اسواقها، بازار جو ہے اس کے برخلاف روئے زمین پر اللہ سبحانہ وتعالی کی ناپسندیدگی، اللہ رب العالمین کا جو بغض ہے، وہ بغض سب سے مبغوض جگہیں ہیں، وہ ایک صفت بغض کام کر رہی ہے وہاں پہ. یہ اہل علم کہتے ہیں کہ یہ قاعدہ کلیہ نہیں ہے، مطلب محض بازار ہو تو بہرحال وہ بھائی انبیاء علیہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے سب سے محبوب بندے ہیں اس میں آیا جایا کرتے تھے، تو اس کا کیا معنی مفہوم ہے یہ ظاہر بات ہے ایک مستقل اس ایک موضوع پر گفتگو موضوع کے تحت گفتگو کرنا پڑے گا. ابھی فی الحال میں اس موضوع پر گفتگو نہیں کرنا چاہتا ہوں. بات واضح ہو گئی. یہ دو حدیثیں ہم نے بطور دلیل کی پیش کی ہیں اللہ رب العالمین کی صفت البغض کے لیے. صفت البغض یہ ایک کافی ہے، دو حدیث کے پڑھنے کے بعد اللہ رب العالمین کی صفت بغض، ایک انسان کے بغض سے جو مطلب گھبراتا ہے، دل کو تکلیف ہوتی ہے جب معلوم ہو کہ بھائی کسی شخص کو اس کے سب سے قریبی لوگ، اس کے ماں باپ، اس کی بیوی بچے، کسی طور پر بھی اگر اسے بغض رکھتے ہیں تو وہ شوہر جو ہے مطلب تاب نہیں لاتا ہے. بیوی کو احساس ہو کہ اس کا شوہر اسے بغض رکھتا ہے، وہ بیوی کی مطلب اس کا چین جو ہے مطلب ختم ہو جاتا ہے.
دو دوست ہوتے ہیں وہ کسی کو معلوم ہوتا ہے کہ فلاں اور فلاں میرے سے نفرت کر رہے ہیں، مجھ سے بغض رکھتے ہیں، یقیناً جو ہے مطلب پریشان ہو جاتا ہے وہ. یہ اور بات ہے کہ ان کا بغض ہو سکتا ہے محض ان کی اپنی ذات کی خاطر ہو، دنیا کے لیے ہو، لیکن اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ بغض رکھتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت ہو تو پھر ایک ایک معنی رکھتی ہے چیز. یہ صفت البغض ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. اس سلسلے میں میں آپ کو عالم اسلام کے دو معروف اہل علم کا کلام پڑھ کر کے سناتا ہوں. یہ جو ہے نا شرح عقیدۃ الطحاوی، یہ جو نسخہ ہے یہ نسخہ بہت اہم نسخہ ہے. اس پہلو سے میں کہہ رہا ہوں کہ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی تحقیق سے یہ نسخہ چھپا ہے، اور اس میں جتنی بھی احادیث ہیں مرفوع احادیث پر آپ نے کام کیا. شیخ البانی رحمہ اللہ نے بذات خود ایسا نہیں کہ آپ نے جو اروا میں یا صحیحہ وغیرہ میں جو کام کیے ہوں ضعیفہ میں وہاں سے حکم لے کر کے لگا دیے گئے ہوں، ایسا نہیں ہے. بذات خود شیخ البانی کا اس میں عمل ہے رحمہ اللہ. اس پر جو مقدمہ ہے وہ تو ایک سلفی طالب علم کو لازماً پڑھنا چاہیے، شیخ البانی رحمہ اللہ کا جو مقدمہ ہے، اور بڑی اچھی ترتیب سے اس میں تبات ہوئی. اس کو جو متن ہے متن العقیدہ الطحاویہ، تو اس کو بالکل جلی حرفوں میں لکھا گیا ہے، اس پر ترقیم لگائی گئی ہے. تو متن کی اگر ہم بات کرتے ہیں، جس متن کے ہم شرح پڑھنے جا رہے ہیں وہ متن نمبر ہے 92. واللہ یغضب ویرضا لا کأحد من الورا. اللہ رب العالمین کی رضامندی کی بھی بات ہے، اللہ رب العالمین راضی ہوتے ہیں، رضی اللہ عنہ. اللہ رب العالمین غصہ کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کا غصہ بھی ہے. ہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ غصہ بھی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین راضی بھی ہوتے ہیں، لیکن لا کأحد من الورا. مخلوقات کا جو غصہ ہے، مخلوقات کی جو رضا ہے، اس کی طرح نہیں. جیسے اللہ رب العالمین کی صفت حیات ہے، اللہ رب العالمین کے دیگر صفات ہیں، کیا اس میں تشبیہ لازم آتی ہے کہ لفظی اشتراک کی وجہ سے؟ بالکل نہیں. لفظی اشتراک کی وجہ سے معنی میں اشتراک نہیں ہوتا ہے. مخلوق مخلوق ہی میں نہیں ہوتا ہے تو پھر خالق اور مخلوق میں؟ اللہ اکبر. اچھا دیکھیں، امام ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ 792 ہجری آپ کا سنہ وفات ہے، آپ کیا کہہ رہے ہیں دیکھیں. واللہ یغضب ویرضا لا کأحد من الورا، اس متن کی شرح کر رہے ہیں، جو امام طحاوی رحمہ اللہ کا جو متن ہے نا اس کی شرح. آپ کہہ رہے ہیں کہ ومذهب السلف وسائر الائمة اثبات صفة الغضب والرضا والعداوة والولاية والحب والبغض ونحو ذلك من الصفات التي ورد بها الكتاب والسنة. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات سے متعلق یہ جو بات ہے کہ اللہ رب العالمین کی صفت الحب الولایا الحداوا الحب والبغض، یہ سب کے سب جو ہے مطلب کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے. لا کأحد من الورا، اس میں تاویل کی گنجائش ہی نہیں ہے. تو اہل علم نے اس میں تاویل سے منع بھی کی ہے. یہ ہے امام ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ کا کلام ہے. ایک اور کلام ہے جو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کا کلام ہے، آپ کے معاصر ہیں بلکہ آپ کے اساتذہ میں سے ہیں. یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ، اس میں صفت السمع کے تحت حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کا آپ نے قول نقل کیا ہے. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کا ایک رسالہ ہے عقیدے سے متعلق، عقیدہ اہل السنہ والجماعت سے متعلق، وہ ہمارے پاس نہیں ہے. بذات خود وہ رسالہ ہمارے پاس نہیں ہے، پی ڈی ایف میں بھی مجھے مل نہیں پایا ہے، براہ راست میں وہ کتاب لے کر کے نہیں پڑھ پایا ہوں. اس وجہ سے اس کتاب کے حوالے سے میں آپ کی عبارت پڑھ کر کے سنا دے رہا ہوں. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، کتنی شاندار عبارت ہے دیکھیں. فَإِذَا نَفَقَ الْكِتَابُ الْعَزِيزُ وَوَرَدَتِ الْأَخْبَارُ الصَّحِيحَةُ بِإِثْبَاتِ السَّمْعِ وَالْبَصْرِ وَالْعَيْنِ وَالْوَجْهِ وَالْعِلْمِ وَالْقُوَّةِ وَالْقُدْرَةِ وَالْعَظْمَةِ وَالْمَشِيئَةِ وَالْإِرَادَةِ والقول والكلام والرضا والسخط والحب والبغض والفرح والضحك وجب اعتقاد حقيقته من غير تشبيه بشيء من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين والانتهاء إلى ما قاله الله سبحانه وتعالى
ورسوله صلى الله عليه وسلم، ولا زيادة عليه، ولا تكييف له، ولا تشبيه، ولا تحريف، ولا تبديل، ولا تغيير، وإزالة لفظ عما تعرفه العرب وتصرفه عليه، والإمساك عما سوى ذلك. يا الله كيا شاندار كلمات الله سبحانه وتعالى. حافظ ابن كثير رحمه الله کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے انبیاء اور صحابہ کے ساتھ جو ہے مطلب کل حشر کے میدان میں جمع کرے، اللہ تعالیٰ خوب عزت عطا فرمائے آپ کو، اللہ آپ کے مقام کو بلند فرمائے، اللہ رب العالمین حشر کے میدان میں مخلوقات کے بیچوں بیچ اللہ رب العالمین آپ کے نام کو روشن کرے. آپ نے اہل السنہ والجماع کی نمائندگی میں کتنا مطلب کیا کچھ کیا آپ نے، سبحان اللہ کتنا قلم اٹھایا آپ نے، اللہ اکبر. یعنی اللہ رب العالمین کے کلام قرآن مجید کو آپ نے یعنی سبحان اللہ خالص اہل السنہ والجماع کی نہج پر اپنی تفسیر لکھ کر کے یعنی کتنی بڑی خدمت انجام دی آپ نے، اللہ اکبر. اور آپ کے کلمات سبحان اللہ اس میں جتنے بہت ساری صفات ایسی ہیں جس پر ہم نے ایک صفت پر ہم نے درس دے دیے ہیں الحمدللہ. اب میں اس کی کیا شرح کروں، ہم نے کافی مرتبہ اس کی شرح کر چکے ہیں الحمدللہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جمیع الصفات جو کتاب و سنت میں وارد ہیں اس میں کسی طور پر بھی تاویل کی گنجائش نہیں ہے، کما یلیق لشانہ، نہ اس میں تشبیہ اور تجسیم کی بات آتی ہے، یہ بھی غلط، نہ اس میں یعنی کیا کہتے ہیں اس کو تاویل اور تحریف اور تعطیل کی بات آتی ہے، نہ ہی تمثیل اور تشبیہ تجسیم یا تکیف اس پہلو کی جو باتیں آتی ہیں، دونوں میں انحراف ہیں، دونوں باطل ہیں، دونوں کا جو ہمارے اہل السنہ سے تعلق نہیں، تجسیم اور تشبیہ کے بھی اہل السنہ جو ہے مخالف ہیں، سخت مخالف ہیں، بلکہ مطلب اہل السنہ بس ثابت کرتے ہیں، کیفیت نہیں بتاتے ہیں، اس سے تشبیہ تھوڑی نہ لازم آتی ہے، اور تنزیح کے نام پر جو ہے مطلب ان اہل بدعت نے کیا کچھ کی ہیں، ان میں بہرحال تفاوت ہے اہل بدعت میں، تو بہرحال کسی طور پر بھی یہ چیز ثابت نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو ثابت کرنے میں تشبیہ لازم آتی ہو اسے یہ مطلب ایک طرح کا مطلب یعنی اتہام ہے اہل السنہ والجماعۃ پر. تو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کا جو کلام ہے بہت ہی شاندار کلام ہے. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت البغض ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے، ایسے اقوال کہنے کے اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے، ایسے ہمارے ارادے اور ہماری نیتیں ہوں کہ جس سے اللہ رب العالمین کی ہم محبت کے مستحق ہو جائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہم یعنی جو محبت کو حاصل کرنے والے ہو جائیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے اقوال، ایسے اعمال، ایسے افکار، ایسی صحبتیں، ایسی جگہیں اور ان سارے امور سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے جس سے اللہ رب العالمین کی بغض لازم آتی ہو، جس سے اللہ رب العالمین کی جو محترم مخلوق ہیں ملائکہ اور دیگر اہل ایمان ہیں ہم ان کے بغض کا حصہ بن جائیں، اللہ تعالیٰ اس سے ہماری حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.